گناہوں میں ڈوبا ہوا اللہ کا تقوی نہیں اختیار کر رہا ہو. اللہ رب العزت نے سورۃ طلاق سورہ نمبر 65 اور آیت نمبر 2 اور 3 میں فرمایا کہا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا, کہ جو اللہ کا ڈر اختیار کرتا ہے اس کے لیے اللہ تعالیٰ نکلنے کا کوئی راستہ بنا دیتا ہے یا اس کے لیے نکلنا آسان کر دیتا ہے. پھر فرمایا آگے وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, اور ایسی جگہ سے اسے روزی دیتا ہے, رزق دیتا ہے جہاں سے اس نے گمان بھی نہ کیا ہو. تو یہ آیت بڑی اہم ہے, وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا, جو اللہ کا ڈر اختیار کرتا ہے اللہ اسے نکلنا آسان کرتا ہے. ابن عباس رضی اللہ عنہ اس کی تفسیر فرماتے ہیں جو اللہ کا ڈر اختیار کرتا ہے اللہ اس کو ہر مصیبت سے نکلنا